बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं अपने तमाम नाज़रीन का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया और इंशाअल्लाह ताला आपको अहादीस और कुरान की रोशनी में जितना इल्म हम बांटने की कोशिश कर सकते हैं ज़रूर करेंगे। आज की वीडियो में दुआ के बारे में हम सारी चीज़ें जानेंगे कि दुआ की अहमियत क्या है, दुआ का बदला अल्लाह कैसे देता है, दुआ कैसे करें, दुआ में क्या करें और क्या ना करें, दुआ किसकी कबूल होती है और किसकी कबूल नहीं होती, दुआ का मकबूल वक्त क्या है। इंशाअल्लाह ताला जब आप ये वीडियो मुकम्मल देख चुके होंगे तो मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पूरी उम्मीद है कि जितने भी नाज़रीन इस वीडियो को देखने के बाद जब अल्लाह के हुजूर अपनी नेक मुरादें, अपनी ख्वाहिशें सामने रखेंगे, दुआ करेंगे, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ज़रूर दुआ कबूल करेगा। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम दुआ की क्या अहमियत है जानने की कोशिश करते हैं। हदीस की रोशनी में मैं आपको एक एक स्टेप बताऊंगा, आप गौर से सुनिएगा और अपनी ज़िंदगी में इसको नाफिज करने की कोशिश कीजिएगा। तो दुआ की अहमियत के हवाले से सबसे पहली हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रब का फरमान है कि मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। यकीन मानो कि जो लोग मेरी इबादत से एराज़ करते हैं वो अनकरीब जलील होकर जहन्नम में पहुँच जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि दुआ ही इबादत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में फरमाया कि अल्लाह के नज़दीक दुआ से ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम कोई इबादत नहीं है। आप इससे दुआ की अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक और हदीस में दुआ की अहमियत को उजागर किया गया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जिस किसी के लिए दुआ का दरवाज़ा खोला गया तो उसके लिए गोया रहमत के दरवाजे खोल दिए गए। सुभान अल्लाह। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तकदीर को दुआ के सिवा कोई चीज नहीं बदलती। सुभान अल्लाह। दुआ की अहमियत का अंदाजा आप इस हदीस से भी लगाएं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला से दुआ नहीं करता तो अल्लाह ताला उस पर गजबनाक गुस्सा होता है। अल्लाह हमें दुआ करने और अपने अहकामात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आइए अब हम इस वीडियो के सेकंड स्टेप की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हम ये जानेंगे कि अल्लाह दुआ का बदला कैसे देता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई बंदा अल्लाह से दुआ करके मांगता है, अल्लाह उसे या तो उसकी मांगी हुई चीज दे देता है या उस दुआ के नतीजे में उस दुआ के मिसल यानी उस दुआ के बराबर उस पर आई हुई कोई मुसीबत दूर कर देता है, जब तक कि उसने किसी गुनाह या कतई रहमी, रिश्ता नाता तोड़ने की दुआ ना की हो। हमारे इल्म में यह भी है कि अल्लाह पाक जिस दुआ का बदला दुनिया में नहीं देता और अपने पास उसको जखीरा कर लेता है तो उसका बदला रोज़े आखिरत देता है। और जब मोमिन बंदा और बंदी जब उसका बदला आखिरत में देखेगा और देखेंगी तो उनकी यही ख्वाहिश होगी कि काश उनकी कोई भी दुआ का बदला दुनिया में नहीं दिया जाता। सुभान अल्लाह। आगे हदीस में हमें यह भी मालूम होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह से उसका फजल मांगो, क्योंकि अल्लाह को यह पसंद है कि उससे मांगा जाए। और अफजल इबादत यह है कि उस दुआ के असर से कुशादगी और खुशहाली का इंतजार किया जाए। अल्लाह के यहाँ देर है, अंधेर नहीं है। लिहाजा आप जो भी दुआ करें तो आप सब्र करें, इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ का बदला अल्लाह जरूर देगा। इस वीडियो के तीसरे स्टेप में हम ये जानेंगे कि दुआ कैसे करें। दुआ नमाज की हालत में भी कर सकते हैं और भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और भी तरीके बताए हैं। हम एक एक जानने की कोशिश करते हैं कि प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बेहतर जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है और बेहतरीन दुआ अल्हम्दुलिल्लाह है। दुआ का आगाज आप अल्हम्दुलिल्लाह से कहकर फिर आप अल्लाह के हम्द व सना की तरफ बढ़ते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं। एक और हदीस से मैं साबित करता हूं कि हदीस में लिखा है कि पहले मैंने अल्लाह की तारीफ की, फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा, फिर अपने लिए दुआ की। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मांगो तुम्हें दिया जाएगा, मांगो तुम्हें दिया जाएगा। दुआ कैसे करें
اس میں سب سے جو پہلی ترتیب ہے وہ آپ جان چکے ہیں کہ پہلے آپ الحمدللہ پڑھیں گے، پھر حمد و ثنا کریں گے، اللہ کا ذکر کریں گے، اور ذکر میں سب سے افضل ہے لا الہ الا اللہ۔ اس کے بعد آپ جا کر درود شریف پڑھیں گے اور پھر اپنے لیے دعا کریں گے۔ ایک اور روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں ہاتھ اٹھاتے تھے تو جب تک اپنے دونوں ہاتھ منہ مبارک پر پھیر نہ لیتے انہیں نیچے نہ گراتے تھے۔ اللہ کے حضور آپ دعا مانگیں، اور آپ کی دعا جب مکمل ہو جائے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے چہرے پر پھیر لیں۔ یہ بہت ضروری ہے کہ ہم یہ جان لیں کہ دعا کن حالات میں کریں۔ آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اور 24 گھنٹے آپ کے زندگی کے معاملات ہوتے ہیں، لیکن کن حالات میں آپ دعا کر سکتے ہیں؟ اور جو احادیث کی روشنی میں معلوم ہوتا ہے اس میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی پر بددعا کرنا چاہتے یا کسی کے لیے دعا کرنا چاہتے تو رکوع کے بعد کرتے۔ یعنی جب آپ رکوع میں جاتے ہیں سبحان ربی العظیم پڑھتے ہیں، رکوع کے بعد جب آپ کھڑے ہوتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے سمیع اللہ لمن حمیدہ اللہم ربنا لک الحمد، اس کے بعد دعا کریں، پھر آپ سجدے کی طرف بڑھیں۔ یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے احادیث کی روشنی میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب اس حالت میں ہوتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے، لہذا اس میں کثرت سے دعا کریں۔ سبحان اللہ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح حکم فرمایا کہ سجدے کی حالت میں آپ کثرت سے دعا کیا کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اذان اور اقامت کے درمیان کی دعا رد نہیں کی جاتی۔ یعنی کسی بھی نماز کے لیے جو پہلی اذان ہوتی ہے اس وقت سے لے کر جب جماعت کے لیے لوگ کھڑے ہوتے ہیں اور امام صاحب قرات کرنے سے پہلے مؤذن صاحب جب اذان دیتے ہیں اس کے درمیان اگر آپ دعا کریں تو وہ دعا رد نہیں ہوتی۔ سبحان اللہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز 2 رکعت ہے، اور اس طرح کہ تم پر 2 رکعت کے بعد تشہد پڑھو اور پھر اپنی محتاجی اور فقر و فاقہ ظاہر کرو اور دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگو اور کہو اے اللہ، جس نے ایسا نہیں کیا یعنی دل نہ لگایا اور اپنی محتاجی اور فقر و فاقہ کا اظہار نہ کیا تو اس کی نماز ناقص ہے۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آپ اللہ کے سامنے عاجزی سے، محتاجی سے، اللہ عالم الغیب ہے، اللہ حکمت والا ہے، قدرت والا ہے، پوری کائنات کا خالق ہے، وہ سب کی جان اسی کے قبضے میں ہے۔ تو جب اللہ سے آپ دعا کریں تو عاجزی سے کہیں کہ اے اللہ میں کمزور ہوں، تو طاقتور ہے، اے اللہ میں محتاج ہوں، تو دینے والا ہے۔ آپ فقر و فاقہ سے اللہ کی پناہ مانگے، مفلسی سے اللہ کی پناہ مانگے۔ اس کو آپ دعاؤں میں لازم کر لیں تاکہ آپ کی جو نماز ہے وہ ناقص نہ ہو۔ جہاں تک میں اس حدیث کو سمجھ پا رہا ہوں اس میں نفل نمازوں کا ذکر ہے۔ حدیث میں یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ نماز کے شروع، بیچ، آخر میں دعا کرنے میں کوئی حرج نہیں، فرض نماز ہو یا نفل۔ اگر آپ نماز کا آغاز دیکھیں تو الحمد شریف سے ہی ہم نماز کی شروع کرتے ہیں، نماز کی شروعات کرتے ہیں۔ اس میں بھی اللہ سے ہم پہلے اللہ کی حمد پڑھتے ہیں، اللہ کی بڑائی کرتے ہیں، اور آخر میں ہم اللہ سے دعا ہی مانگتے ہیں۔ تو رکوع میں بھی دعا ہے، پھر آپ سجدے میں بھی دعا کرتے ہیں، 2 سجدوں کے درمیان جو تھوڑی دیر کے لیے ہم بیٹھتے ہیں اس میں بھی ہم دعا کرتے ہیں، پھر ہم تشہد پڑھنے کے بعد پھر دعائیں کرتے ہیں، درود السلام بھیجتے ہیں۔ تو اگر نماز کو آپ غور سے سمجھیں تو نماز دعا، حمد و ثنا، درود شریف کا ایک مجموعہ ہے، ایک ایسی عبادت ہے جس میں ہر چیز اللہ نے شامل رکھی ہے جو کہ ہر صورت میں بندے کے ہی حق میں ہے۔ آئیے اب اس ویڈیو کا جو تیسرا حصہ ہے اس میں ہم جاننے کی کوشش کریں کہ دعا میں ہم کیا کریں اور کیا نہ کریں۔ حدیث کی روشنی میں ہے کہ دعا نہ بہت زور سے یعنی بہت اونچی آواز سے اور نہ بہت آہستہ آہستہ یعنی دھیمی آواز سے آپ کریں، بلکہ درمیانی راستہ اختیار کریں، اتنی آواز میں کہ وہ آواز آپ خود سن سکیں۔ حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی دعا کرے تو اللہ سے قطعی طور پر یعنی عزم کے ساتھ، کامل یقین کے ساتھ مانگے، اور یہ نہ کہے کہ اے اللہ
अगर तू चाहे तो मुझे अता फरमा, क्योंकि अल्लाह पर कोई जबरदस्ती करने वाला नहीं है। आप अज़म के साथ मांगे, यकीन के साथ मांगे, अल्लाह ही देगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा की दुआ कबूल होती है जब तक कि वो जल्दी ना करे और कहने लगे कि मैंने दुआ की थी और मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। ये बात जहन नशीन कर लें कि आपने ये कभी नहीं कहना कि मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। आप दुआ करें और सब्र करें, दुआ का फल आपको मिलेगा। लेकिन जिस घड़ी भी आपने ये बात कर ली या आपने ये सोच लिया कि मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, तो आप इस हदीस से इसका अंदाजा लगा सकते हैं। हदीस में हमें यह भी मिलता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग नमाज में दुआ के वक्त अपनी नजरें आसमान की तरफ बुलंद करने से लाजिमन बाज आ जाएं, या फिर ऐसा हो सकता है कि उनकी नजरें उचक ली जाएं। जब आप दुआ करें तो आप आसमान की तरफ देख कर नहीं, अपने नजरें नीचे झुकाकर आजिज़ी से अपने दोनों हाथ उठाकर अल्लाह से मांगे। अल्लाह को ये अदा पसंद है, अल्लाह को ये पसंद नहीं कि कोई आसमान की तरफ देख कर अल्लाह से मांगे। हदीस में हमें एक और हवाला मिलता है कि जब तक कोई बंदा गुनाह या क़त्अ रहमी की दुआ ना करे और कबूलियत के मामले में जल्दबाजी ना करे, उसकी दुआ कबूल होती रहती है। अर्ज की गई, अल्लाह के रसूल, जल्दबाजी करना क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कहे कि मैंने दुआ की और मुझे नजर नहीं आता कि वो मेरे हक में कबूल करेगा, फिर उसी मरहले में मायूस होकर थक जाए और दुआ करना छोड़ दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जब कोई नमाज में ओंघने लगे तो सो जाए यहाँ तक कि उसकी नींद चली जाए, क्योंकि अगर वो ओंघते हुए नमाज पढ़ेगा तो शायद वो इस्तगफार करने चले लेकिन खुद को वो बद्दुआ कर बैठे। अगर आपकी हालत ऐसी है कि आपके ऊपर ग़ुनूदगी तारी है, नींद की हालत में या नींद की हालत में हो, तो ऐसी हालत में आप नमाज और दुआ नहीं पढ़ें, क्योंकि फिर आप उस स्टेज में जो भी मांग रहे हैं आपको नहीं मालूम होगा कि आया कि आप अपने हक में दुआ मांग रहे हैं या अपने हक में बद्दुआ कर रहे हैं। इससे परहेज करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए मुआज़, मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ, हर नमाज के बाद ये दुआ पढ़ना कभी ना छोड़ना, अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। तर्जुमा है, ए अल्लाह, अपने जिक्र, शुक्र और अपनी बेहतरीन इबादत के सिलसिले में मेरी मदद फरमा। हमें अल्लाह से हर मामले में आफियत की दुआ करनी चाहिए और अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए कि हमारा हर अमल अल्लाह के हुक्म के ऐन और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऐन मुताबिक हो। और जब हम अल्लाह से मदद मांगते हैं तो हमारे सारे मामला सीधे हो जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3-3 बार दुआ मांगना और 3-3 बार इस्तगफार करना अच्छा लगता था। आप जो भी दुआ मांग रहे हैं 3-3 बार मांगे, क्योंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनाना यकीनन अल्लाह को बहुत पसंद है। जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में अमल करते थे, अगर आप उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेंगे तो कोई शक नहीं कि आपकी दुआ कबूल हो। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग ना अपने लिए बद्दुआ करो, ना अपनी औलाद के लिए बद्दुआ करो, ना अपने खादिमों के लिए और ना ही अपने अम्वाल के लिए। कहीं ऐसा ना हो कि वो घड़ी ऐसी हो जिसमें दुआ कबूल होती हो और अल्लाह तुम्हारी बद्दुआ कबूल कर ले। उम्मन गुस्से की हालत में, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, वो बद्दुआ कर बैठता है या कर बैठती है। उम्मन घरों में माँ अपनी औलादों को बद्दुआ दे बैठती हैं, क्योंकि बच्चे शरारत करते हैं और वो आजिज़ आकर, तंग आकर वो बच्चों को बद्दुआ कर बैठती हैं। ये हरगिज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें नहीं मालूम कि ऐसी कौन सी घड़ी है जिसमें अल्लाह दुआ कबूल कर ले और उसी वक्त हम बद्दुआ कर रहे हो अपनों के लिए, अपनी जान के लिए, अपने माल के लिए, अपने घर बार के लिए, और वो बद्दुआ हमारे ही लिए मुसीबत बन बैठे। तो इसे परहेज किया करें। गुस्से की हालत में इंसान अपनी अकल खो बैठता है और हमेशा गलत फैसला करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई किसी परेशानी से दो चार हो जाने की वजह से घबरा कर मौत की दुआ हरगिज ना करे, लेकिन अगर कहे तो ये कहे कि ऐ अल्लाह, तुम मुझको जिंदा रख जब तक कि जिंदगी मेरे लिए
बेहतर हो और मुझे मौत दे दे जब मर जाना ही मेरे हक में बेहतर हो। हम उमूमन गुस्से में तंग आकर माशी हालात को लेकर, माली हालात को लेकर अपने लिए बद्दुआ करते हैं कि हमें अल्लाह मुझे मौत आ जाए इस तरह की। आप बिल्कुल बद्दुआ ना क्या करें, क्योंकि जितनी ज़िंदगी अल्लाह ने दी है उससे पहले आप नहीं जा सकते, और अपने हक में बद्दुआ करके आप अल्लाह को नाराज़ करते हैं। ये भी बहुत ज़रूरी है कि जो भी दुआ आप करते हैं उसके बारे में ये आप जान लें कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सब अपने हक में सिर्फ खैर की दुआ करो, क्योंकि जो कुछ तुम कहते हो फरिश्ते उस पर आमीन कहते हैं। सुभान अल्लाह। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 बातों से पनाह मांगते थे। ऐसे इल्म से जो नफा बख्श ना हो, ऐसे दिल से जिसमें अल्लाह का डर ना हो, ऐसी दुआ से जो कबूल ना हो, और ऐसे नफ्स से जो आसूदा ना हो। एक बहुत निहायत ही ज़रूरी बात है, आप इसको ज़हन नशीन कर लें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से आफियत की दुआ मांगा करो। आफियत की दुआ मांगने से आप कभी भी अजाब का शिकार नहीं होंगे। इससे पहले जितनी भी कौमों पर अजाब आया, या तो उनके मुसलसल किसी एक गुनाह पे डटे रहने पर और उसकी अल्लाह से बख्शिश ना मांगने पर अजाब आया, और वो आफियत की दुआ नहीं करते थे। हमारी इस वीडियो का चौथा हिस्सा है दुआ का मकबूल वक्त। वो कौन से ऐसे औकात हैं जिसमें दुआ कबूल होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा परवरदिगार बुलंद बरकत वाला है। हर रात को उस वक्त जब रात का आखिरी तिहाई हिस्सा रह जाता है, वो कहता है, कोई मुझसे दुआ करने वाला है कि मैं उसकी दुआ कबूल करूं, कोई मुझसे मांगने वाला है कि मैं उसे दूं, कोई मुझसे बख्शिश तलब करने वाला है कि मैं उसको बख्श दूं। सुभान अल्लाह। रात के आखिरी तिहाई जो कि 3 बजे से लेकर 6 बजे के दरमियान का ही वक्त होता है, जब फजर का वक्त शुरू होता है उससे पहले पहले, तो वो तहज्जुद का वक्त होता है। अगर आप उस वक्त उठकर तहज्जुद की नमाज पढ़ें और अल्लाह से दुआ करें और यकीन के साथ करें तो आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नींद से बेदार हुआ और बेदार होते ही उसने ये कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। फिर दुआ की, रब्ब इग़फिरली, कि ऐ हमारे रब हमें बख्श दे, तो उसकी दुआ कबूल की जाएगी। और अगर वो उठा और वजू किया फिर नमाज पढ़ी तो उसकी नमाज मकबूल होगी। एक और रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुम्मे के दिन एक ऐसी घड़ी है कि उसमें बंदा जो कुछ अल्लाह ताला से मांगे उसकी दुआ कबूल होगी। पूछा, वो कौन सी घड़ी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज के लिए इकामत कहीं जाने से लेकर उससे फरागत तक, यानी नमाज के दौरान, जो जुम्मे की नमाज के दौरान आप नमाज की हालत में, क़याम की, रुकू की हालत में, सजदे की हालत में दुआ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुम्मे के रोज़ उस घड़ी को जिसमें दुआ की कबूलियत की उम्मीद की जाती है, असर से लेकर सूरज डूबने तक के दरमियान तलाश करो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि सबसे बेहतर दुआ अरफा वाले दिन की दुआ है। हमें यह भी मालूम है कि सहरी के औकात में और इफ्तार के औकात में ये 2 घड़ियां ऐसी हैं जिसमें आप दुआ करें तो आपकी दुआ कबूल होती है। हमारी इस वीडियो का 5वां हिस्सा है कि किसकी दुआ कबूल होती है और रद्द नहीं होती। आइए जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 दुआएं मकबूल होती हैं, उनमें कोई शक नहीं है। मजलूम की दुआ, मुसाफिर की दुआ और बेटे के हक में बाप की दुआ। एक और हदीस में रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ जो उन्होंने मछली के पेट में रहने के दौरान की थी, वो ये थी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तर्जुमा है कि तेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं
تو پاک ہے، میں ہی ظالم خطاکار ہوں۔ کیونکہ یہ ایسی دعا ہے کہ جب بھی کوئی مسلمان شخص اسے پڑھ کر دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرمائے گا۔ اب آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ پڑھنے کے بعد آپ چاہے کوئی بھی اوقات ہو، نماز کی حالت میں یا نفل نماز کے بعد، یہ چلتے پھرتے اگر آپ یہ پڑھنے کے بعد دعا مانگیں تو یقین کریں آپ کی دعا قبول ہوگی۔ ایک اور حدیث میں روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 لوگ ایسے ہیں جن کی دعا رد نہیں ہوتی۔ ایک روزے دار جب تک یہ روزہ نہ کھولے، دوسرے امام عادل یعنی جو حاکم عدل کے ساتھ کام لے، تیسرا مظلوم اس کی دعا اللہ بادلوں سے اوپر تک پہنچاتا ہے، اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور رب کہتا ہے میری عزت قدرت کی قسم میں تیری مدد کروں گا، بھلے کچھ مدت کے بعد ہی کیوں نہ ہو۔ آپ دعا میں مظلوم کی بد دعا سے بھی اللہ کی پناہ مانگا کریں، کیونکہ مظلوم کی بد دعا فوری قبول ہوتی ہے۔ حدیث میں ایک اور روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم یعنی اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے جس کے ذریعے اگر دعا کی جائے تو قبول ہوتی ہے، 3 صورتوں میں ہے، سورۃ البقرہ، سورہ آل عمران اور سورہ طٰہٰ۔ ایک اور حدیث میں روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والد اور والدہ کی دعا حجاب الہی مقام قبولیت تک پہنچتی ہے۔ یقیناً ماں باپ کی دعا اللہ فوری طور پہ قبول کرتا ہے۔ ماں باپ کی خدمت کریں، ماں باپ کو ناراض نہ کریں، کیونکہ ماں باپ کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے۔ حدیث میں روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی مسلمان بندہ نہیں جو اپنے بھائی کے پیٹھ پیچھے یعنی اس کی غیر موجودگی میں اس کے لیے دعا کرے، مگر ایک فرشتہ ہے جو کہتا ہے تمہیں بھی اس کے مانند ملے۔ اگر آپ اپنے بھائی کے بہنوں کے حق میں کوئی بھی دعا کرتے ہیں اس کی غیر موجودگی میں، تو جو فرشتہ اس وقت آپ کے اوپر مقرر ہے تو وہی دعا وہ آپ کے لیے کرتا ہے، اور جب فرشتہ آپ کے لیے دعا کرے گا تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ آپ کی دعا کیوں نہ قبول ہو۔ دعا کی قبولیت کی گھڑی وہ بھی ہے کہ کوئی بھی عمل اپنی زندگی میں جو آپ نے اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے کیا ہو، اور دعا کرتے وقت آپ اللہ سے اس کا ذکر کریں اور ذکر کرنے کے بعد یہ فرمائیں کہ اے اللہ میں نے وہ عمل تیری خوشنودی کے لیے، تیری رضا کے لیے کیا تھا، اگر تجھے قبول ہے تو یہ دعا میری قبول کر اور میرے لیے آسانیاں پیدا کر، تو آپ کی دعا قبول ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ بات آپ جان لیں جو حدیث میں آپ کو ابھی سنانے جا رہا ہوں، یہ آپ ذہن نشین کر لیں کیونکہ اس میں بڑی حکمت کی بات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں اللہ پاک ہے اور حلال و پاک چیز کو ہی پسند کرتا ہے، اور اللہ نے مومنوں کو انہی چیزوں کا حکم دیا ہے جن چیزوں کا حکم اس نے اپنے رسولوں کو دیا ہے۔ آپ نے ایک ایسے شخص کا ذکر کیا جو لمبا سفر کرتا ہے، پریشان حال اور غبار و آلود ہے، آسمان کی طرف ہاتھ پھیلا کر دعائیں مانگتا ہے میرے رب اے میرے رب، اور حال یہ ہے کہ اس کا کھانا حرام ہے، اس کا پینا حرام ہے، اس کا پہننا حرام کا ہے، اور اس کی پرورش ہی حرام سے ہوئی ہے، پھر اس کی دعا کیوں کر قبول ہوگی؟ اللہ ہمیں حرام کھانے سے، حرام پینے سے، حرام پہننے سے اپنی پناہ میں رکھے، حفاظت میں رکھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسے فاقہ پہنچے اور وہ لوگوں سے اسے ظاہر کر دے تو اس کا فاقہ ختم نہیں ہوگا۔ کوئی بھی پریشانی جو اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش ہے یا مالی حالت خراب ہے تو لوگ عموماً لوگوں سے مانگنا شروع کرتے ہیں۔ آپ ان فقیروں کی مثال لے لیں، ان بھکاریوں کی مثال لے لیں، ان کو کبھی بھی آپ بھیک مانگنے سے باز نہیں دیکھیں گے، یہ نہیں چھوڑتے، کیونکہ یہ اس وقت تک فقیر ہے جب تک وہ فقیری چھوڑ نہ دے۔ جب بھی تکلیف ہو، پریشانی ہو، اللہ ہی سے مدد مانگے اور اللہ ہی سے سوال کریں تو اللہ 2 صورتوں سے آپ کی مدد فرماتا ہے، یا تو جلد موت دے کر یا جلد مالدار کر کے۔ اللہ اکبر۔ حدیث میں یہ بھی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم بھلی بات کا حکم دو اور بری بات سے منع کرو اس سے پہلے کہ تم دعا کرو اور تمہاری دعا قبول نہ کی جائے۔ الحمدللہ ہم نے احادیث کی روشنی میں
آپ کو دعا کی پوری تفصیل دینے کی کوشش کی ہے۔ احادیث کے علاوہ قرآن میں بھی دعا کا ذکر ہے، اور اللہ نے خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو دعا کرنے کا طریقہ بھی سکھایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں بہت ساری دعائیں کی ہیں، اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے چلتے پھرتے سوتے، ہر عمل پہ کوئی نہ کوئی دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سکھایا ہے۔ اس میں اس تمام دعاؤں کا ذکر حدیث میں بھی ہے، اور اللہ پاک نے بھی دعا کیسے کرنا ہے اس کا ذکر قرآن میں موجود ہے۔ تو آپ قرآن کا بھی مطالعہ کریں، ان دعاؤں کو یاد کریں اور دعا ضرور کریں۔ آخر میں دعا کرنے کا ایک طریقہ جو عموماً میں کرتا ہوں، میں سامنے آپ کے پیش کر دیتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ طریقہ آپ کو پسند آئے گا اور اپنی زندگی میں آپ اس کو اپنائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ پورا اللہ کی ذات سے یقین ہے کہ اس عمل سے اللہ خوش ہوگا، اس کا ثواب مجھے بھی ملے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول بھی ہوگی۔ اب جو دعا جس طرح میں کرتا ہوں یہ آپ کو میں صرف آپ کے علم میں اضافہ کرنے کے لیے بتا رہا ہوں، اس میں کوئی ریاکاری نہیں ہے، بس خواہش یہی ہے کہ جو علم اللہ نے مجھے عطا کیا ہے وہ میں آپ تک پہنچاؤں۔ تو دعا میں شروع کرتا ہوں، آپ اس کو ضرور سنیں۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعائی، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان، واللہ خیر الرازقین، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، وإذا مرضت فهو یشفین، رب زدنی علما، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ، اے اللہ، اے رب العزت، اے غفور الرحیم، اے رؤوف الرحیم، اے ذوالجلال والاکرام، اے حی القیوم، اے حلیم و عظیم غفور الشکور، اے پاک پروردگار، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں شیطان مردود کے شرور اور فتنوں سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں شیطان کے وسوسوں سے، اس کے بہکاوے سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں دجال کے شرور اور فتنوں سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں قبر کے عذاب سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں جہنم کے عذاب سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں زندگی اور موت کی آزمائشوں اور فتنوں سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں فقر و فاقہ سے، مفلسی سے، بدحالی سے، تنگ دستی سے، بھوک سے، افلاس سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں قرض سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں تیرے علاوہ ہر طرح کی محتاجی سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر طرح کی قلت سے، ہر طرح کی کمیوں سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر طرح کی ذلت و رسوائی سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں شدید بڑھاپے سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ناتواں ہونے سے، ناکارہ ہونے سے، نکما ہونے سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں بیکار ہونے سے، بے روزگار ہونے سے، عاجز آنے سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں کہ ہم کسی پر بھی بوجھ ہوں۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں تمام انسانوں اور جنات کے شرور و فتنوں سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر طرح کی ظاہری اور پوشیدہ شرور و فتنوں سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر طرح کے آفات و بلیات سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر طرح کے ظلم و ستم سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر طرح کی آزمائشوں سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر طرح کے موذی اور وبائی امراض سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر طرح کے حادثات سے، فسادات سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں دکھ سے، غم سے، تکلیف سے، ایذا سے، چوٹ سے، نقصان سے، بربادی سے، چوری سے، ڈکیتی سے، اغوا ہونے سے۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں آندھی سے، طوفان سے، سیلاب سے، زلزلہ سے۔
اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ریاکاری سے، بدکاری سے، سیاہکاری سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں کفر و شرک سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں غرور اور تکبر اور گھمنڈ سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں حسد سے، حسد کرنے والوں سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں جادو سے، جادو کرنے والوں سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں نظر بد سے، بد نظری سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں اللہ نقصان پہنچانے والوں سے، بغض رکھنے والوں سے، کینہ پروروں سے، اے اللہ سازش کرنے والوں سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ناشکری سے، نافرمانی سے، اے اللہ اے غفور الرحیم، اے ذوالجلال والاکرام، اے حی القیوم، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں بخل اور کنجوسی سے، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں سستی، کاہلی اور بزدلی سے، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں برے خیالات سے، برے کاموں سے، بری خواہش سے، برے اعمال سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں بری موت سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں بدگوئی سے، بد اخلاقی سے، بد کلامی سے، گالی گلوچ سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں سود سے، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں مال کے فتنوں سے، دنیا کے فتنوں سے، اڑوس پڑوس کے فتنوں سے، عورتوں کے فتنوں سے، اے اللہ نظر کی فتنوں سے، اے اللہ شہوت کی فتنوں سے، اے غفور الرحیم، اے ذوالجلال والاکرام، اے حی القیوم، اے حلیم عظیم غفور الشکور، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ہر طرح کی صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے، اے رب العزت، اے غفور الرحیم، اے رؤوف الرحیم، اے پاک پروردگار، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ذلت سے، رسوائی سے، ہر بری موت سے، اے غفور الرحیم، ہمیں، ہمارے ازواج کو، ہماری اولادوں کو، ہمارے عزیز و اقارب کو، ہماری بھائی بہنوں کو، ان کی اولاد و ازواج کو، ہمارے رشتہ داروں کو اور ہمارے والدین کو اللہ ہمیں بہترین کھلا، ہمیں بہترین پلا، ہمیں بہترین پہنا، ہمیں بہترین گھر عطا فرما، رحمتوں والا، عظمتوں والا، برکتوں والا، اے اللہ ہمیں خوشحالی عطا فرما، اے اللہ ہمیں عافیت عطا فرما، اے اللہ ہمیں دنیا اور آخرت کی عظمتیں، رحمتیں، برکتیں عطا فرما، اے اللہ ہمیں جسمانی، روحانی، قلبی، ذہنی سکون عطا فرما، اے اللہ ہمیں جسمانی، روحانی مضبوطی عطا فرما، اے اللہ ہمیں شفاء کاملہ اجر عطا فرما، اے اللہ ہمیں صحت و تندرستی عطا فرما، اے رب العزت، اے غفور الرحیم، اے رؤوف الرحیم، ہماری جان کی، ہماری عزت و آبرو کی، ہماری ایمان کی، ہماری اولادوں کی، ہمارے گھر بار کی، ہمارے کاروبار کی، ہمارے اموال کی، ہمارے وقت کی، ہمارے صحت کی، ہمارے رزق کی حفاظت فرما، اے رب العزت ہمیں جنت الفردوس عطا فرما، اے اللہ رب العزت ہمیں جنت الفردوس عطا فرما، اے رب العزت ہمیں جنت الفردوس عطا فرما، اے پاک پروردگار، اے غفور الرحیم، تو بخشنے والا ہمیں بخش دے، اے اللہ اے رؤوف الرحیم، اے ذوالجلال والاکرام، اے حی القیوم، ہمارے گھر بار میں، ہمارے اولاد میں، ہمارے کاروبار میں، ہمارے وقت میں، ہماری صحت میں، ہمارے رزق میں، ہماری نمازوں میں، ہمارے عمرے میں، ہمارے حج میں برکت عطا فرما، اے اللہ اپنے گھر کا دیدار کرا، بار بار کرا، اے اللہ کبھی کسی کا محتاج نہیں بنا، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، یا اللہ تیرے علاوہ ہمارا کوئی مددگار نہیں، اے غفور الرحیم، اے پاک پروردگار ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ہماری ایمان کی تازگی فرما، اے رب العزت ہمارے ملک پاکستان اور جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں، اللہ اس ملک میں خوشحالی، تمام ممالک میں خوشحالی عطا فرما، امن و امان بحال کر دے، امن کا گہوارہ بنا دے، معاشی خوشحالی عطا فرما دے، یا اللہ عدل و انصاف کا نظام قائم کر دے، اے اللہ اے غفور الرحیم شریعت کا نفاذ کر دے، یا اللہ یا غفور الرحیم ہمیں ہر طرح کی محتاجی سے بچا، اے رب العزت اے غفور الرحیم تمام امت مسلمین میں اتفاق و اتحاد عطا فرما، اے رب العزت جس فتنوں میں ہم پڑے ہوئے ہیں یا اللہ یہود و نصارہ کے، اور یا اللہ جو فتنہ انہوں نے برپا کیا ہوا پوری دنیا میں، ظلم و ستم کا نظام بڑھتا جا رہا ہے، یا اللہ ہمیں محفوظ رکھ، ان چیزوں سے ہمیں بچا، ہمیں بھی، ہماری اولادوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو بھی، یا اللہ ہماری ایمان کی حالت میں ہی رکھ اور ہمیں ایمان کی حالت میں ہی بلانا، اللہ پاک اے رب العزت ہمیں شہادت کی موت عطا فرمانا، یا اللہ دنیا میں بھی ہمیں عافیت عطا فرما اور آخرت میں بھی ہمیں عافیت عطا فرما، اے ذوالجلال والاکرام ہماری دعائیں قبول و منظور فرما، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ، سبحانک ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین ثم آمین یا ارحم الراحمین۔